या ढरसी ढर ढरसी ॾाढी नथो ॿुधाइनि ढरसी ढर जोए खे पदो नथो कराइनि ढरसी ढर छोरनि खे अंग्रेज पढ़े ढरसी ढर त क़ुरान पढ़ायो कोन्हे क़ुरान पढ़ायो नथी ख़ुदा जो कसम आहे क़ुरान में सभु कुझु चवंदो अलाह खे हाज़िर नाज़ुर कयो का चीज घुर्ज पवंदी आहे अलाह खे चवणु थो पियो पैसा खपी वेंदा आहिनि पैसा खपी वेंदा आहिनि गॾी अलाह खां माण्हू मोकिलियो कल पाई कान कल पाई कान महिमान अचणा हा अॼु कल हिकु राति में सौ वरी कल शाम जो पंज सौ गॾाई अलाह खे चवां पर हक़ चई ॾिस मुलाने अमल करे ॾिसनि जंहिंखे पर्दो कराए ॾिसनि ॾाढ़ी रखी ॾिसनि हज़ूर सॼो ॿुढो चओ पोकर पोकर क़ुरान बि सचो अलाह बि सचो नबी बि सचो ईअं सहाबा बि सचा अबू बकर बि सचो उमर बि सचो उस्मान बि सचो हैदर करार बि सचो ताबई तबाताबी बि सचा उलमा बि सचा अदाल इहे कुल सचा आहिनि अरे कलमो त पढ़ो ॾाढा ॾाढा لا اله الا الله محمد رسول الله كن کے ڈاڈی ہیندے جندو اللہ دے سچو قران دی سچو نبی دی سچو ابو بکر دے سچو عمر دی سچو عثمان دی سچو سائیں اے متائی جو صلی اللہ علیہ وسلم بزرگاں نے حیدر قرار دے سچو حضر سچو उनखे ॾाढ़ी रखंदुसि मां कोन ॾाढ़ी रखंदुसि कोन हेॾे हेॾे चवां त ख़ाल साहिब हुजे मां उनजी ॿुधंदो आहियां कूड़ थो वणा हाल खां सां मां कंहिंजी तकी न ॿुधंदो आहियां तारीफ़ न हिन करे जो सिकू न ईंदो आहे तौहीद बि बयान कंदो आहे मुशरकनि जे ख़िलाफ़ बि बयान कंदो आहे شیئن جے خطاب پر حکومت کے بھی نائے شدی دو اللہ تو جو فضل رحمان ہی دا میں ان فضل رحمان دا مرید آیا پی جو پر انہیں تکیر بھی میں کون بودھن آیا انہیں جی بودھن آیا اور نینر بھی نہ اٹھن کیا ہے بھی ہو جائے ماں بیان کیا یہ وقت بہنہ کے جو آنے یہ کو آیا مدر سے جائے سچا ہے نکلے अलाह वरी कहिड़ो जवाबु ॾिने हिकिड़े मोलिया अब्दुल गुलाम कादिर मुंहिंजो गुलाम कादिर मूंखे बयान करणो आहे मुख़लिस न आबुदु ॿुध त कान गारियूं ॾियो न हे मोला चई थो कुझु न खिलाड़ मां कोन ईंदो आहे रोअण जो वक़्तु आहे रोअण जो वक़्तु आहे पहिरीं ऊंधी यादि रखो या जहान छारो या पाणी सवा या छारी माखी सवा छा चवे हे जहान ईअं सम्झो या त पाणी आहे समंड आहे या माखी जमो समंड में तॾहिं बचंदे ॿेड़ी हुजे माखी खां तॾहिं बचंदे तरे बचंदे माखी में मखियूं गलती वेंदी दुनिया जे पोयो लॻंदी गपी वञे माखीअ में ऐं जेके पाणी सघंदे त ॿेड़ी बि ॿेड़ी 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 आहे ॿेड़ी हे क़ुरान
چاہے ہکوائے مول اسلام آمد یہ تو کھیلا ہے گھر کی تو ہی دہی بیان کر دو ماہ بیان کے میں شامل بیان کیا ماں نے آئے وڈے مولوی جو پٹ ہوئے وڈے مولوی جو پٹ ہوئے مولوی جو پٹ مولوی غلام کا در شکار کرو وارو وفد جے سوڑ سا ماں نے آئے ماں متھے اسے جائے چاہے رہی جو دل جو مریض آیا حکیم جو تو متھے نہ جرن دو کر وہ خالے صاحب اٹھائے چاہے جے تو کہا جائے جو وڈی سوٹی سوڑی آگو پر حکیم نے جھلو اتے بسا ملن آئے باقی تو جائے مولو غلام قادر ہو یہ روز دیا کہ دیوے مولو غلام قادر جیسا ہے جو کو آئے نہیں مولو غلام قادر بھی اپنجے مانو آئے جیسے ہے مانو آنے سے یہ تمہارے بڑے مولی بھی ہے عمرے جو بھٹ رہا تمہاری بھی بچا ہکا وڈو علامہ ڈاڑی بلے ماں جو جمع سے اللہ جو شرم کونے ہونے کے جمعنے اللہ جو شرم کونے کے نبی جو شرم بھی کونے کے اڑے پی جو شرم بھی کونے کے ڈاڑی دے رکھے یا ماں کے تو چوے سائن ماں کے تو چوے کئیوں گناہ وڑی ڈاڑی رکھ چاچو میں چاچو کہوں گناہ تاہی رکھو ماں کے لگی کاوائے ماں جو ماں گناہ کنا ہے میں کنیوں اکھوں انہیں کے کڑھو گناہ کنیوں نکھوں انہیں کے نکہ کے کپے گناہ کنا ہے کنا کنا کے کپے گناہ کنا تندہ تندن کے کپے گناہ کنیا زبان ان کے کپے زبان کنا ہتھا ان کے کپے زگاہ زبان کنا دیئے گناہ کنا تنگوں کپے زنا کنا ہو ان کے کپے اللہ نالو تم ہے نے ارے نفس کنا نگا رہا ہے نے ہی یہ بیچائی نہیں ہے نے نہ دسے نہ سنگے نہ بدھے نہ کھائے نہ چکے نہ پکڑے نہ گھومے نہ ہو کم کرے ہن غریب کہی قصور کرو اور گناہ جگہ کر یہ کون چیزا کرنا ہے ان کے چھڑے دی ڈاڑی غریب دی نہ گنی کچھ میں کرے ڈاڑی رکھو ہر بادشاہ جی فوج جی نشانی ہوں دیا ہر بادشاہ جی فوج جی نشانی ہوں دیا مجھے محمد مصطفیٰ جی فوج جی نشانی ڈاڑی جی اجھے کرو سواب تو کیا مجین دوں میں یہاں تو دیکھو فاتر فاتر نہیں آنے جمعے ہو عید جلدی ڈاڑھی نہ گوڑا وائدہ کہو تھا جمعے دے میں نہ گوڑا ہے عید جلدی ہمیں نہیں کر رہا ہے کیا جمعے منجندہ ہوں جیکہ وائدہ ڈاڑھی گوڑے وائدہ جاؤں ہوں تو مجھے کرے جمعے نہیں نہ گوڑا ہے عید جلدی ہمیں ہے جاری ہمیں ہے جاری اترے میں ختم آمدہ سٹھا ہو جنے حضور جی تعریف ہو جائے حسنین جی تعریف ہو جائے جھومت دیں آجا سرد موسم بھی ہنے نہیں بکر دیں اللہ تو فرمائے سورت حوامی مکان پہ ہو فابد اللہ مخلصا لہ الدین خاص
मां अल्लाह जी इबादत कर। सोचो सोचो इबादत छे जबात निबाद इबादत समझा बस इबादत न अल इबादत इबारत अनल एतिकाद वशूर بِأَنَّ الْمَعْبُودَ سَلْطَةً غَيْبِيَّةً يَكْثُرُ بِهَا عَلَى النَّفْعِ وَالضَّرَرِ فَكُلُّ دُعَاءٍ وَصَلَاةٍ يَنشَأُ مِنْ هَذَا الْإِعْتِقَادِ وَعِبَادَةٍ عِبَادَةَ کے جمع کہنے کہنے یہ عقیدوں رکھے لیکن کہ مجھے مثلا قدرت ویسے جن میں بھی مجھے مت تسلو تھا تصرف کمزور بڑے نفو دے بڑے سے نقصان دے ان کو ان کی تعریف کرے تبھی عبادت تھا ان جگہ سجدو کرے تبھی عبادت رکو کرے تبھی عبادت جھکے تبھی عبادت نظر نازے تبھی عبادت انہیں کے عقیدو داری رکھے تبھی عبادت اوڈہ بنے تبھی عبادت ان کے زور دے تبھی عبادت گھور کرے تبھی عبادت ہنی ایہو عقیدو جے اللہ میں رکھی کرے نماز پڑھو تبھی عبادت روزہ رکھو تبھی عبادت زکاۃ دو تبھی عبادت ہانے پیر میں کندو رکھو انہیں دینو تبھی عبادت پیر جب ڈھول کرے تبھی عبادت سجو کرو تبھی عبادت جو کے وجہ تبھی عبادت تب کو یا کے اللہ کو جواب ارے جے کنے ایو اعتقاد تیر میں نہ ہو جائے تیر میں یوگی دعا ہے نہیں تو ہے نکہ تسلط آتا مجھے میں تو کندو آتا ہے پارا کمو کندو یہ نکندو تب اللہ کم کلائے دن دو یہ اجو کل ہے دے اجو کل ہے دے او حاکم کمشیر ڈی سی مختار کار صوبے دار دے آدھو من ہوں جو ہی موکنی دائیں جو ہی نہیں خطرو زمانے گھنے زمانے پیر پاگا لے کے پکڑیو ان دور میں یہ کیس ہو کل لوف صبح جو حاضری بھر شام جو حاضری بھر جتو یہ پکی گال جتو یہ جتو یہ بڑے دھارے انہیں دے مسو یہ حاضری صبح جو بھی شام جو بھی صبح جو بچے شام جو بچے وہ صبح دار بچے ہو ابا میں ہوں اچھی ہاں سائیں پتہ تو ہاں ماں کے دلو پہلے دن سے مانو دسو دلو خیر جو پہچائے جو ہے بس تجھے میں تو حاضری ختم آتا بھرے چلی دلوں خیر جو پہچائیں دو شام جو میں ہوں حرام جو ڈاڑے جو ہوں چوری جو ہوں ہکڑے ڈی جو آئے ہوں چاندوں کی رات ہو جائے دروازہ کھلو تو ہو جائے یہ پردو چھڑن ہو جائے تے چار کھٹا رکھنا ہو جائے وہ جہے ڈنڈے کی ڈنڈی کی طرح صوبے دار دیکھے مارندہ ہے جو صوبے دار گانے میں دانت
उन जे पोट खदन जे टे जिंदगी हुई है तवे हरे दी रे किसे को नमूनो छा सोची एक जिंदगी रन छदे वरी भी जिंदगी हर तुलो हराम खाई पेट वडो हली।